السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله الرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے صحابہ کرام پر آپ کے آل بیت پر قیامت تک آنے والے سارے مسلمین اور مومنین پر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو ہر کچے اور پکے مکان میں اسلام کو داخل کرنے کا اللہ ہمیں دریا بنوا دے اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں دریا بنا دے اللہ ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم بچے بوڑھے ماؤں اور بہنوں تک اسلام کا پیغام پہنچا دے جس ٹاپک پر میں آپ کے سامنے بیان پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں عنوان ہے آیت الکرسی کی فضیلت اور دعوت میں شکر ادا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بعد درود و سلامتی کے بعد اس مسجد کے ذمہ داران اور خاص طور سے شیخ شکیل میرٹھی حفظہ اللہ کا میں تہہ دل سے شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دیا کہ دلی کے ہمارے احباب اور آپ سامعین کرام کے سامنے کچھ باتیں عرض کرنے کا مجھے موقع ملا تو درمیان میں کچھ حیدرآبادی زبان بھی آ جائے گی تو آپ لوگ دلی والے لوگ ہیں اردو میں کافی پابند ہوتے ہیں ہم تھوڑا پابندی کا اتنا خیال نہیں رکھتے ہیں تو آپ لوگ مسکراتے ہوئے سن لینا ہے بس کبھی حیدرآبادی جملہ آ جائے درمیان میں تو آپ لوگ اتنا سینسیٹیو نہیں ہوں گے مجھے امید ہے انشاءاللہ
جو حیدرآباد کی اپنی ایک دکنی لینگویج بھی ہوتی ہے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں، ایسی کوئی بات نہیں الحمدللہ. تو آپ لوگ محبت سے سن رہے ہیں اور آئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان محنتوں کو قبول فرما لے، اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے ہم کو عرش کے سائے میں بھی جمع فرما دے قیامت کے دن، اور جنت میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی طریقے سے ہم کو جمع فرما دے دارالسلام میں انشاءاللہ. جو ٹاپک ہے وہ بھی شیخ محترم نے منتخب کیا، کہا کہ صرف آیت الکرسی کی فضیلت نہیں بلکہ دعوت. تو انشاءاللہ میں آپ کے سامنے آیت الکرسی سے دعوتی کام کیسے ہوتا ہے، غیر مسلم کو یہ آیت الکرسی سمجھانے میں، اسلام سمجھانے میں یہ آیت الکرسی سے آپ کیا مدد لے سکتے ہیں. ایک غیر مسلم ہے، اس کو اسلام سمجھانا ہے اگر، تو یہ آیت الکرسی کے لیے سے بڑی فضیلت ملے گی آپ کو، بڑی مدد ملے گی انشاءاللہ. تو یہ دعوتی اعتبار سے، علمی اعتبار سے، تربیتی اعتبار سے اور اصلاحی اعتبار سے، چار اعتبار سے انشاءاللہ میں آپ کے سامنے گفتگو رکھوں گا. دعوتی اعتبار سے کیسے دعوت کا کام کیا جاتا ہے آیت الکرسی کے ذریعے سے انشاءاللہ، اور کیسے اصلاح کا کام کیا جا سکتا ہے انشاءاللہ، اور کیسے تربیت کا کام کیا جا سکتا ہے انشاءاللہ، اور کیسے اس کے اندر علمی نکات بھی ہے، کچھ اکیڈمک اس کے اندر ایسے ایسے علمی نکتے جس سے ہمارا عقیدہ بھی صحیح ہو جائے گا، اور جو لوگ عقیدے میں بھٹکے ہوئے ہیں ان کی بھی اصلاح کی جا سکتی ہے انشاءاللہ. تو جو آیت الکرسی ہے، اکثر اس کو آیت الکرسی لوگ جلدی میں کہتے ہیں آیت الکرسی، آیت الکرسی نہیں ہے، یہ آیت الکرسی ہے. آیت کا مطلب ہوتا ہے آیت، قرآن مجید کی کئی آیتیں، اس میں سے ایک آیت ہے. اس کو آیت الکرسی کیوں کہا گیا؟ کیونکہ اس آیت، ایک آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کرسی کا ذکر فرمایا، اس کے اندر کرسی کا ورڈ ہے، اس آیت کے اندر کرسی کا ورڈ ہے، اس لیے اس کو آیت الکرسی، یعنی وہ آیت جس کے اندر کرسی کا ورڈ آیا ہے، الکرسی کا ورڈ آیا ہے. اور شیخ عبد الرزاق البدر العباد حفظہ اللہ، جو میرے استاد ہیں مدینہ میں مسجد نبوی میں، جو میرے استاد ہیں، ان سے میں نے 1000 اصول پڑھے ہیں. تو انہوں نے ایک کتاب، انہوں نے جو اسباق جمع کی، آیت الکرسی کے اندر 140 سبق ہے انہوں نے جمع کی. تو اب میں 140 سبق میں سے کچھ سبق آپ کے سامنے پیش کرنے کی میں سعادت حاصل کروں گا عشاء تک، جو بھی ہمیں ٹائم ملے انشاءاللہ. تو اس میں کچھ ایسے نقطے ہیں جس سے عقیدے کی اصلاح ہو جائے گی، اور جو لوگ بھٹکے ہوئے عقیدے کے اندر مسلمان ہونے کے باوجود، انشاءاللہ ان کی بھی اصلاح کا اس کے اندر پیغام چھپا ہوا ہے. اور جو بالکل اسلام قبول نہیں کیے ہیں، جو اسلام بالکل قبول نہیں کیے ہیں، ان کے لیے بھی اس کے اندر بڑا زبردست پیغام ہے. مثال میں آئیے اسی سے شروع کرتا ہوں کہ غیر مسلم سے کیسے ہم اس کو پیش کر سکتے ہیں. جب میں جے پور گیا تھا تو وہاں پر پارک میں اکثر ہمارے ساتھ جو ہے نا ایک ٹیم ہوتی ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ٹیم کو کہتے ہیں بھائی آپ پارک میں کچھ بیان کریں، جیسا آپ ٹھہریے آپ بیان کرنے کے لیے. تو اطراف میں 4-5 لوگ بیٹھ جاتے ہیں پارک میں، تو وہاں سے گزرنے والے سارے لوگ کیا کرتے ہیں، ارے کچھ دلچسپ منظر دکھ رہا ہے، ٹوپی والے ہیں، ٹخنے سے اوپر پائنٹ ہے، اور ساتھ میں لوگ جو ہے کرتے پیجامے والے ہیں، پائنٹ شرٹ والے ہیں، لیکن ٹوپی پہنے ہوئے، کچھ ان کو عجیب لگتا ہے. تو دوسرے بھی آنے لگتے ہوتے ہوتے نان مسلم بھی آ کر بیٹھ جاتے ہیں، جو بھی گھومنے آتا ہے چلو دیکھتے ہیں کیا. تو اس طریقے سے ہوتے ہوتے بعض اوقات 100، کبھی 200، کبھی 400 افراد مل جاتے ہیں، یعنی کہ بڑی آسانی کے ساتھ آپ کو اچھی خاصی آڈینس مل جاتی ہے. تو جے پور میں بھی ہم نے ایک ایسا ڈیمو کرنے کی کوشش کی، ایک پارک میں گئے اور وہاں پر ہمارے ساتھی ٹھہر گئے، اور اطراف میں 4 لوگ، اور وہاں پر ایک قریب میں ٹیبل ہے پیچھے، میں وہاں پر بیٹھا واچ کر رہا تھا کہ کوئی اگر آئے تو ان کو لے جا کر گروپ میں شامل کریں. تو جب میں وہاں پر بیٹھا تو ایک غیر مسلم بھائی جو ہے آئے، اور آ کر وہ جو ہے باہر دو بیٹھ گئے. تو میں نے پوچھا کہ بھائی کیا نام ہے، تو نام بتانے کے بعد آپ کا ریلیجن کیا ہے، کہا کہ میں ہندو مذہب سے میرا تعلق ہے. اچھا. اور کہا کہ میں پنڈت گھرانے سے تعلق ہے، پنڈت گھرانے سے میرا تعلق ہے. تو میں نے کہا چلو بات کرنے میں مزہ آئے گا، کیونکہ ایک آدمی کے پاس نالج بھی ہے، اکیڈمک ڈسکشن کرنے میں مزہ آئے گا، آدمی کے پاس نالج ہے. پھر میں نے کہا دنیاوی اعتبار سے بھی کچھ پڑھے ہوئے ہیں کیا؟ تو کہا کہ ہاں میں نے دنیاوی اعتبار سے بھی جو ہے میں نے جو ہے وکالت کا، یعنی کہ ایل ایل بی اور کورٹ کچہری سے میرا تعلق ہے. تو میں نے کہا تب تو اور اچھی بات ہے، یعنی ایک آدمی اکیڈمک ڈسکشن کرنے کے لیے، اور اچھا ایک آدمی کا عقل استعمال کرے گا آدمی تو اکیڈمک ڈسکشن کرنے کے لیے کام آئے گا.
تب میں نے ان سے کہا کہ اچھا میرے معلومات کے مطابق یہ ہے کہ ہندو مذہب کے مطابق 33 کروڑ خداؤں کا تصور پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کے 33 کروڑ خداؤں میں سے کسی ایک خدا کے بارے میں آپ ایسا تعارف دیجیے جو آپ کی کتابوں میں ہو، اپنی طرف سے نہیں، کتابوں میں ہو. 10 ایسی خصوصیتیں بتائیے، 10 ایسے اسپیشلٹیز، 10 ایسی خصوصیتیں بتائیے، پھر ویسی 10 خصوصیتیں دنیا میں پھر کسی کے پاس نہیں ہونی چاہیے. تو وہ آدمی بہت دیر تک سوچتا رہا، کہا کہ بھائی 10 خصوصیتیں میں نے تو کبھی اس ٹاپک پر پریپریشن کیا ہی نہیں، میں نے تو کبھی سوچا ہی نہیں، کیونکہ میں جب بھی کوئی خصوصیت کہہ رہا ہوں تو دوسرے کے اندر وہ خصوصیت موجود ہے. ایسی 10 خصوصیتیں لاؤ کہ پھر ویسے 10 اسپیشلٹیز دنیا میں پھر کسی کے پاس بھی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ تو وہی ہے نا. اللہ کا کوئی ثانی نہیں ہے تو اللہ کے صفت کا بھی ثانی نہیں، اللہ کے نام کا بھی کوئی ثانی نہیں ہے گا، اللہ کے کلام کا بھی کوئی ثانی نہیں. اسی لیے قرآن مجید کا ایسا کوئی نہیں لا سکتا، اللہ کا کوئی ثانی نہیں ہے تو کلام کا ثانی کہاں سے آ سکتا. تو اس نے پلٹا کر مجھ سے پھر سوال کر دیا، اچھا آپ جس کو اللہ کہتے ہو، خدا کہتے ہو نا، پھر اس کے 10 ایسی خصوصیتیں بتاؤ، پھر ویسی 10 خصوصیتیں کسی کے اندر نہیں رہنا. اب کہتے ہیں بال از یور ان یور کورٹ، اب بال میرے پاس آ گیا واپس، اب آپ بتاؤ. اب ذہینت بھی ایسے، اب جو چتر چالاک آدمی ہوتا ہے تو ہم کو بھی پریپیئر رہنا ہے. تو میں نے کہا بہت سمپل ہے، ہمارے میں کا بچہ یاد کرتا ہے، میں نے آیت الکرسی پڑھ دی، کہا اس کے اندر 10 ایسی خصوصیتیں ہیں، آپ غور کر کے دیکھو. اللہ کے بارے میں گفتگو، لا الہ الا ہو الحی، اللہ لا الہ الا ہو، تو پہلی چیز کیا ہے؟ الحیو، خصوصیت بتائی جا رہی ہے، نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اسی کے، اللہ نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اسی کے. اچھا ایسا کیوں ہے؟ اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں، ہم مسلمان کہتے ہیں اس کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں، یہ آپ کی ضد ہے کہ ہاں ہماری ضد ہے کہ بھائی اللہ کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں، نہیں تو نہیں ہے، اس میں کوئی چیز کمپرومائز کرنے والی بات کیا ہے؟ جو ہمارا عقیدہ ہے وہ ہے. اچھا ایسا کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ الحیو القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم و ما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤدہ حفظہما. 10 خصوصیتیں اور دعا کریں، وہو العلی العظیم، 12 ہو جائیں گے. تب 10 چلیے اس کے اندر، اس کے بعد میں نے ترجمہ پیش کیا، دیکھیے اللہ لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اسی کے. اب آپ پوچھیں گے ایسا کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں، ہم کسی خدا کو نہیں مانتے، اس کے علاوہ کیوں نہیں مانتے؟ کیونکہ الحیو پہلی خصوصیت جس کو ہم مسلمان خدا کہتے ہیں، جس کو خدا ہونا چاہیے، اس کی پہلی خصوصیت کیا ہونی چاہیے؟ ایسی الحیو کہ اس کی نہ کوئی شروعات ہو، اس کی نہ کوئی اینڈنگ ہو، وہ سدا سے زندہ ہے اور سدا سے زندہ رہے گا، وہ زندہ تھا، زندہ ہے اور زندہ رہے گا، اس کی نہ کوئی شروعات ہے اور اس کا نہ کوئی اختتام. کیونکہ اس نے فوراً کہا صاحب میرے پاس 90% خدا پورے غائب ہو گئے دماغ سے. میں نے کہا کیوں؟ میرے جتنے بھی دیکھ رہا ہوں سب مرے ہوئے ہیں. واقعی صحیح بولے آپ، وہ خود اپنے آپ کو بچا نہیں سکا موت سے، تو میرے مصیبتیں کیا حل کرے گا وہ؟ ایسا ہونا چاہیے، واقعی خدا ایسا ہونا چاہیے جو زندہ رہے ہمیشہ. وہی خود مر گیا تو میرے مسئلے کیسے حل ہوں گے؟ اگر وہ پیدا ہوا تو اس سے پہلے کائنات کون چلا رہا تھا؟ کیونکہ میں نے یہ پوائنٹ بھی بتا دیا تھا کہ اگر وہ مر گیا، اگر وہ پیدا ہوا تو اس سے پہلے کون کائنات چلا رہا ہے، اگر وہ مر گیا تو اس کے بعد کون کائنات چلائے گا، اگر وہ جو ہے اس کے اندر زندگی نہ. تو اس نے فوراً کہا کہ صاحب 90% چلے گئے. تو میں نے کہا 10% کیوں بچے ہوئے ہیں؟ تم نے کیا غور نہیں کیا اس کی نہ کوئی شروعات ہو نہ اختتام ہو؟ تو نئے صاحب کچھ زندہ ہے نا ابھی بھی، ہم کچھ ایسوں کو بھی مان رہے ہیں جو ابھی بھی زندہ ہیں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے، سیکنڈ پہ غور کرو، وہ بھی غائب ہو جائیں گے. القیوم، وہ خود سے قائم ہو اور سب اس پر ڈیپینڈ ہو. قیوم کا معنی ہے وہ خدا ایسا ہونا چاہیے کہ وہ خود سے قائم ہو، وہ کسی کا محتاج نہ بلکہ پورے کے پورے لوگ قائم ہونے کے لیے اس کے محتاج ہو.
کہا اس نے تو پورے غائب ہو. اب جتنے زندہ بھی ہیں, میں نے کہا ہو کیسے سکتا, کئی ایسے زندہ تم جن کو خدا کہہ رہے ہو ان کو کئی کنٹریز میں ویزا نہیں ملتا, وہ کائنات چلانے کا کیا کئی کنٹریز میں ان کو ویزا نہیں ملتا, بعض اوقات بین ہو جاتا ہے ان کو ایئرپورٹ سے واپس کر دیا جاتا ہے. ہاں بات یہ تو صحیح ہے. میں نے کہا تیسری صفت سناؤں گا نا تو تم تو قائل ہو جاؤ گے, اس واقع خدا ایسا ہونا چاہیے, سنائیے نا صاحب. کہا لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, ارے نیند تو کیا, اس کو اوم بھی نہیں آنا چاہیے. اس نے کہا ایسا ہی ہونا چاہیے خدا واقع, کیونکہ رات میں مجھے پرابلم آ سکتے ہیں, رات میں بھی پرابلم آ سکتا ہے, اگر وہ سوتا رہے گا تو کیسا رہے گا, میرے مسائل کون سنے گا. اس کو کسی بھی قسم کی کمزوری نہیں ہونی چاہیے, وہ بیمار ہو رہا ہو, وہ موت آ رہی ہے اس کو کسی بندے کے کیا دکھ درد ہے معلوم ہی نہیں ہے, تو ایسا کیسا ہو سکتا ہے میرا خدا, واقع ایسا پرفیکٹ ہونا چاہیے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اس کے لیے آسمان اور زمین جو بھی ہے سب اسی کا ہونا چاہیے. یہ کائنات پوری جس نے پیدا کی ہے نا اس کو ہم حق دیتے ہیں عبادت کرنے کا, اپنے سجدے کرنے کا, اپنے آپ کو جھکنے کا. کون؟ جس نے پوری کائنات کو بنایا. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض ما ذا الذی یشفع عنده الا باذنی, اور کوئی آ کر اپنی بات منوا کے نہیں نکل سکتا, اتنا پاورفل ہے نا. کون ہے جو وہاں پر آ کے سفارش کر کے کسی کو بھی بچا لے؟ ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ اس کا حکم نہ ہو. اس نے کہا واقع ایسا ہونا چاہیے, ورنہ اس کو لے جا کر میرے بارے میں کسی کو کوئی غلط بتا کے اگر وہ میرا کام خراب کر دے گا تو وہ اتنا پاورفل ہونا چاہیے کہ وہاں پر کسی کی نہ چلے. ما ذا الذی یشفع عندہ الا باذنی, اس کے بعد یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, وہ گزرا ہوا اور آنے والا جو کچھ بھی ہے وہ جاننے والا. اس نے کہا پرفیکٹ, کیونکہ میں اپنے کچھ چیزیں ہیں میرے گناہ بتانا نہیں چاہتا, میں چاہتا ہوں میرے رب سے بتاؤں, سر کسی اور کو بتاؤں گا تو بلیک میل کرے گا. کہیں دنیا کے مذاہب میں کیا ہوتا ہے, تم جا کے بابا کے پاس کہو مجھ سے گناہ ہو گئے, پھر وہ کہتے ٹھیک ہے چیک لکھ کے دیتے تمہارے گناہ معاف ہو گئے, وہ درمیانے پیسہ بنا لیتا, لیکن وہ کیا ہوتا ہے کبھی کبھی بلیک میل بھی کرنے لگتا ہے, تم میری بات نہیں سنے تو تم کیا کیا کرے میرے پاس آئے تھے نا, تو ہمیشہ بابا سے ڈرتا رہے گا. وہ تہجد میں اٹھے گا ڈائریکٹ اللہ سے بولے گا معافی مانگ لے گا, وہ جا کے کسی اور کو نہیں بتائے گا میرا گناہ یہ ہوئے, میرے حقوق اللہ کی بات, حقوق العباد ہے تو خیر زمین واپس کرنا ہے, وہ حقوق واپس کرنا ہے, لیکن حقوق اللہ کے اگر وہ گناہ کے ہیں تو اس کو تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے گگڑا کے معافی اکیلے مان لینا, کسی کو گواہ کیوں بنائے گا. وہ اتنا عالم الغیب ہونا چاہیے کہ سب کی چیزیں جاننے والا, سب کے مسائل کیا ہے, پرابلم کیا ہے, سب کو جاننے والا وہ عالم الغیب ہونا چاہیے. علم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ, اس کا علم اتنا وسیع ہونا چاہیے, اتنا وسیع ہونا چاہیے پورے لوگ مل کر اس کے علم کو گھیر نہ سکے. واقعی ایسا پرفیکٹ ہونا چاہیے. وہ ایسا لگ رہا تھا جیسا کہ وہ آدمی جو ہے ایکٹنگ کر رہا ہے, میں اتنا جلدی کیسے مان رہا ہوں, لیکن ہے اس میں ہے وہ پاور. ولا یحیطون بشیء من علمہ, وہ پورے دنیا والے مل کر اس کے علم کو گھیر نہیں سکتے. کبھی ہم جلدی میں آ کر کہتے ہیں ان کو قرآن مجید پر عبور حاصل ہے, یہ جملہ صحیح نہیں, کیونکہ عبور کوئی بھی حاصل نہیں کر سکتا. کہ علی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یہ وہ کتاب ہے لا تنقضی عجائبہ, اس کے عجائبات قیامت تک ختم نہیں ہوتے, ہر زمانے مسائل آتے رہیں گے, یہ کتاب یہ قرآن میں اس کو حل کرتے چلا دے. کون ہے جو اللہ کے علم کو گھیر سکے؟ حروف مقطعات کا معنی کوئی بتا سکتا ہے کہ اللہ کے ناموں اور صفتوں کی کیفیتیں کوئی بتا سکتا ہے کہ نہیں بتا سکتا؟ کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس خاص رکھ لی ہیں, الا بما شاء, مگر یہ کہ جتنا اللہ نے چاہا بندوں کو بتا دے. اتنا علم تو چاہیے تاکہ بندہ ہر غلط پگ میں, پورک میں, خنزیر میں اور بکرے میں فرق کرے, اتنا تو علم ہونا چاہیے, ورنہ وہ تو یہ بھی گوشت ہے یہ بھی گوشت ہے ایسا تو نہیں چلے گا. اتنا تو فرق کرنا چاہیے کیا غلط ہے کیا صحیح. تو قرآن مجید نازل ہو کر انسان کو صحیح احادیث, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کا فہم ہم کو حق و باطل میں فرق کرنا سکھاتا. اتنا علم تو چاہیے بندے. الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض, اب جو اس کی کرسی ہے وہ آسمان اور زمین کو گھیرے ہوئے,
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. آسمان اور زمین کو سنبھالتے ہو تھکتا نہیں ہے, اس کو کوئی تھکان نہیں ہوتی, واقعی نہیں تھکنا چاہیے. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم, اور وہ علی ہے, بلند و بالا ہے اور عظمت والا ہے. سننے کے بعد اس نے فوراً کہا کہ مجھے میرے پیدا کرنے والے کے بارے میں اتنا ڈیٹیل جو آج مجھے ملا ہے, اتنا ڈیٹیل میرے پیدا کرنے والے کے بارے میں کبھی مجھے اتنا کلیئرٹی سے نہیں ملا, میں اس کو اور پڑھنا چاہ رہا ہوں. پھر ہم لوگ جو ہے فوراً فون کے قرآن میں مصحف لا کر ان کو پورا انتظام کیے. تو لوگ جو پڑھنا چاہتے ہیں, پیاسے ہیں. تو دعوتی اعتبار سے اس آیت کو کئی جگہ پر, جب میں زی سلام پر میرے ایپیسوڈ آتے تھے تو 30 ایپیسوڈ صرف میں نے آیت الکرسی پر دی. اللہ, صرف جو ورڈ اللہ ہے اس کے 18 معنی بتائے گئے, لفظ اللہ کے 18. امام بیضاوی رحمتہ اللہ علیہ نے کہا اس میں سے 7 جو ہے عرب کے عربی لینگویج اور عربی شعر شاعری سے سوٹ ہوتے ہیں. میں 7 لیتا ہوں, لیکن کشاف اگر آپ آگے چلے جائیں گے تو انہوں نے 18 اس کے معنی بتائے, صرف لفظ اللہ, اللہ کے اندر, لفظ اللہ میں. کہتے جتنے, ایک عالم صاحب کہہ رہے ہیں کہ جتنے 99 اللہ کے نام ہیں اس میں جو معنی ہے وہ پورا معنی میں لفظ اللہ میں سے نکال کے بتاؤں, اتنا معنی گہرا. عربی زبان کا جو ورڈ ہے اتنا یونیک ہے, ایسا ورڈ آپ کو خود عربی زبان میں کہیں نہیں ملے گا. دوسری زبان تو چھوڑیے, خود عربی زبان میں اللہ, لفظ اللہ میں جو معنویت ہے, ویسا ورڈ, گہرائی والا ورڈ پورے عربی زبان کے ذخیرے میں نہیں, اتنا مانا. تو یہ آیت الکرسی میں ویسا ورڈ ہے. اس آیت الکرسی میں کیا پھر کلمہ ہے, لا الہ الا ہو. یہ آیت, ایک آیت میں کتنے ہیں, کہہ رہے 140 سبق جمع کیے شیخ عبدالرزاق البدر العباد نے, کہتے اس کے اندر 140 سبق ہے, اور اس کے اندر ایک آیت ہے لیکن اس کے اندر 25 اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفتیں بیان کی ہیں. آپ ارادہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ارادہ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے حیات ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قیومیت, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ربوبیت, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی الوہیت, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کی اگر آپ بات کریں گے, علم کی بات کریں گے, آپ 25 صفتیں جمع کر کے علماء کرام نے بتا دی. 25, ایک آیت کے اندر 25 صفتوں کا ذکر ہو تو آپ اس کا اندازہ کریے کہ میں نے جب یہ آیت پڑھی ہے تو نہ صرف انسانوں پر بلکہ جنوں پر اس کا اثر ہوتے دیکھا. انسانوں کی بات بتا کر میں جنوں کی طرف آتا ہوں, جنوں پہ کیسا اثر ہوتا ہوں میں نے دیکھا. میں نے کہا تربیتی پہلو, اس کے اندر اصلاحی پہلو بھی ہے. جب میں زی سلام پر جو ہے صرف آیت الکرسی کا نقشہ کھینچ رہا تھا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں اور صفتوں کے بارے میں بتا رہا تھا, 30 ایپیسوڈ ہو گئے, تو جو ہمارے پروڈیوسر صاحب تھے تو کہتے ہیں میں نے ہندوستان کے بڑے بڑے فلم ایکٹرز کو میں نے جو ہے ڈائریکشن دیا, تو میرا بہت وسیع, ابھی جتنے مشہور ہیرو دکھ رہے ہیں ان سب کی فلمیں جو ہے نا میں نے بنائی ہیں, اور میرے پاس آنے والے اتنے ہیں زی سلام میں ریکارڈ کرنے والے, لیکن اللہ کا جو تم نے تعارف دیا ہے 30 ایپیسوڈ میں, میں ایک ایپیسوڈ سن رہا تھا اور میں خود ایک نان مسلم ہوں اور میرا تعلق بھی پڑھنے لکھنے سے تعلق ہے, لیکن تم نے جو اللہ کا تعارف دیا ہے اس, یہ اللہ اتنی اونچی شے ہے, ہم اس کو لے جا کر چوہے میں, کاکروچ میں, بندروں میں ڈھونڈ رہے ہیں, اس کی عظمت کا تصور نہیں ہے, اس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کا اور اس کی عظمت کا تصور نہیں ہے. اگر اس کا صحیح تعارف ہوتا تو ہم کبھی یہ نہیں کہتے کہ چوہوں کو جا کے عبادت کر لیتے, کبھی بندروں کی جا کے عبادت کر لیتے, پتھروں میں ہم ڈھونڈ رہے ہیں, پتھر کو جا کے جو ہے ہم جو سجدہ کر رہے ہیں. ہم کو اصل میں ہمارے پیدا کرنے والے کی طاقت اور ان کی عظمت اور ان کی قدرت کا اندازہ ہی نہیں. اگر ہوتا, آج جتنا اولیاء کا تعارف ہے مسلمانوں کو نا, اللہ کا نہیں ہے, معاف کیجیے گا. اگر اللہ کا تعارف برابر ہوتا تو سوال ہی نہیں اٹھتا کہ وہ آدمی کام نہ بنے تو اولیاء کی طرف جائے, سوال ہی نہیں اٹھتا. اگر وہ اولیاء کی طرف جا رہے ہیں, جا کے خبروں کو سجدہ کر رہا ہے مسلمان, وہاں جا کے نظریں منتیں مانگ رہا ہے, وہاں جا کے جو ہے تاگے بن رہے ہیں, وہاں جا کر پیسے دے رہے ہیں, نظر و نیاز کر رہے ہیں, بکرے کاٹ رہے ہیں, سجدے کر رہے ہیں, سندل لگا رہے ہیں, طواف کر دے رہے ہیں, جو جو چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے عبادت کے لیے ہوتی ہیں وہ سارے چیزیں آج مسلمان کر رہا ہے, کیونکہ اس کو اللہ کا تعارف نہیں ہے لیکن اولیاء کا تعارف ہو گیا, فلاں ولی ایسے تھے, فلاں ولی ایسے تھے, فلاں ولی ایسے تھے. تو جب میں نے آیت الکرسی کے بارے میں تعارف دینا
شروع کرتا ہو جب بھی تو مسلم تو مسلم تو مسلم جو غیر مسلم ہوتے وہ بلکہ جنوں کے مثال کے طور پہ ابھی میں دبئی گیا تھا ایک دو تین مہینے پہلے کا واقعہ تو وہاں پر جو ہے ایک ان کے گھر والوں نے کہا ہمارے صاحب کے اندر جن اور جب بھی کچھ پڑھتے ہیں تو ایک دم چیخ مارتے ہیں اور ہنگامہ کر دیتے ہیں تو ہمارے ساتھیوں نے کہا شیخ ہم جائیں یا نہیں جائیں کیونکہ وہاں پر جب جائیں گے تو ہم تو دو تین لوگ ہی ہیں اور وہ صاحب دیکھنے میں بڑے پہلوان دکھ رہے ہیں کہیں اگر ان کے اندر جن آ جائے تو ملٹی پلائی ان کی طاقت الگ پھر ان کی طاقت الگ میں نے کہا نہیں نہیں چلو چلتے ہیں کسی کی مدد کرنا ہے بیچارے کو پریشانی ہو رہی تکلیف میں تو میں نے کہا سب سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لو تو سب نے آیت الکرسی پڑھ لی سب سے پہلے میں کیا پڑھاتا ہوں سورہ فاتحہ پڑھاتا ہوں پھر درود ابراہیمی پڑھا دیتا ہوں پھر اس کا استغفر اللہ کچھ ہمارے گناہ جس کی وجہ سے کچھ کہیں ایسا نہ ہو کہ مصیبت آ جائے اس سے تو پہلے معافی مانگ لیتے ہیں سب لوگ استغفر اللہ کہہ کر پھر اس کے بعد آیت الکرسی پڑھا دیتا ہوں ساتھیوں کو اب جو واقعہ پیش آیا تو ہمارے ساتھی جو میرے پروٹیکشن کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگر وہ کچھ حملہ کرے گا اس کے اندر جن ہے اور وہ بہت ہی شرارت آمیز اور بہت ہی عفریت قسم کا بڑے قسم کا تو انہوں نے میرے پروٹیکشن کے لیے ریڈی تھے کہ بھائی شیخ پہ اگر حملہ کرا لیکن اب وہ لوگ جو اتنا جو ہے منت سمائے بھائی شیخ پتہ نہیں پھر آپ کب آئیں گے دبئی ذرا دعا پڑھ دیجیے تو جیسے ہی ہم نے صرف ایسا پڑھنا شروع کیا آ گیا اب وہ قریب آتا ہے مجھے مارنے کے لیے اب تصور مثلا میں یہاں پر ہوں وہ آ کے ایسا ایسے چلے آ رہا ہاتھ وہ مار رہا ہے پھر ایسا ڈھک تو وہ پریشان ہمارے ساتھیوں نے پوچھا کہ بھائی شیخ یہ کیا ہو رہا ہے یہ آپ کے پاس پورا آ رہا ہے ڈرا رہا ہے مجھے چاہ رہا ہوں کہ مسجد سے بھاگ جاؤں میں وہ پورا مجھے ڈرا رہا ہے تاکہ میں مسجد چھوڑ کے بھاگ جاؤں اور میں جا نہیں رہا ہوں میں بس ایسے ٹھہرا ہوں اور ایسے ہی بیٹھ کے اور پڑھ رہا ہوں وہ قریب آ رہا ہے پورے طریقے سے اب جیسا لگے گا کہ اب مار دے گا یا گر جائے گا لیکن پھر میں نے کہا آیت الکرسی میں نے پڑھی آیت الکرسی جب پڑھتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایک حصار دیتے ہیں وہ آپ کو مارنے کی کوشش کرتا ہے تو ہاتھ آگے جاتا ہی نہیں بنگال سے لے کر تمل ناڈو تک جنوں کا پیچھا کرتے ہوئے ہم نے جو پورا ایک سال گزارا اس دوران اتنے جنوں کا پیچھا اٹھایا الگ الگ شہروں میں پڑھ لے میرے ساتھ ایک قافلہ ہوتا تھا تو میں نے ایک ٹائم ایسا بھی گزارا ایک سال کہ صرف جو ہے جنوں کو اور جادو کے کیونکہ بنگال کے جو جادوگر ہوتے ہیں بڑے خطرناک تو ان کے بڑے کنیکشن ہوتے ہیں بڑے بڑے جادوگر بڑے بڑے جنوں سے تو وہاں پر پڑھتے تھے تو وہاں پر ایسا لگتا تھا جیسا کہ لوگ کہتے بھائی ہاؤس فل 500 مریض ہے آخری میں جو ہے تالا ڈال دے کے دروازے میں تو دروازے لوگ کہتے ہیں ہمارا علاج کرو بھائی آج 500 ہی لیں گے اس سے زیادہ نہیں اس وقت پر سب سے پہلے آیت الکرسی پڑھا کر سب کے حصار بندی تو آپ اس اندر آتے آیت الکرسی تو آئیے وہ صحیح بخاری کی وہ حدیث ہمیں یاد آتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے ذمہ داری دیتے ہوئے کہا کہ صدقے کے جو کھجور ہے ان کی حفاظت کرنا ہے مفسرین کہتے ہیں محدثین کہتے ہیں کہ شاید کہ وہ صدقۃ الفطر تھا ہوگا اور شیخ عبدالرزاق البدر العباد کہتے ہیں شاید کہ اس کے اندر کھجور تھے ہوں گے کیونکہ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ کھجور کا جب وہ ہاتھ پکڑ رہے تھے تو اس وقت پر کھجور کا کچھ پیسٹ ان کے ہاتھ کو لگ گیا تھا تو اس سے لگتا ہے شاید وہ کھجور کے تو ایک بہت بڑا خزانہ تھا اور کہا کہ اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ آپ کو نگرانی کرنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے رات میں نگرانی کی میں نے دیکھا کہ ایک شخص آیا اور آ کر کچھ لینے کی اس نے کوشش کی تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیا کہا کہ لَأَرْفَعَنَّكَ میں تیرا معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں اب وہ ڈر گیا اب اس نے کہا نہیں نہیں میں جو ہے بہت ہی میں میرے لیے عیال میری فیملی ہے حاجت شدیدہ ان کے بڑے بڑے حاجتیں ہیں مجھے چھوڑ دو جانے دو اس نے اتنا زیادہ منت سماجت کی کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کو ترس آ گیا تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جا میں نے چھوڑ دیا فلما اصبحت جب میں صبح ہوئی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
ما فعل اسیرک البارحا، اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ تمہارے قیدی نے رات میں کیا کیا، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے اطلاع دے دی، تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے جو ہے بتا دیا، کہا کہ نہیں نہیں، اس نے کہا کہ میں، میرے لیے یہ ہے، میرے حالات ہے، میں پریشانی میں ہوں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کذب کا سیعود، اس نے تم سے جھوٹ کہا، وہ پھر آئے گا دیکھ لینا۔ اب رات کی رات میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ وہ کہاں سے آئے گا، پھر وہ آیا اور کچھ چرانے لگا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو پکڑ لیا، تیسری مرتبہ بھی ایسے ہی ہوا، آخری میں اس نے تیسری مرتبہ اس نے کیا کہا، تیسری مرتبہ اس نے کہا دعنی اعلمک بکلمات ینفعک اللہ بها، مجھے چھوڑ دو، میں چاہتا اللہ تعالیٰ میں تم کو کچھ ایسا علم دوں گا جس سے اللہ تعالیٰ تم کو کچھ فائدہ دے گا، مجھے چھوڑ دو۔ اب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کو وہ جو شخص آیا تھا یا جو بھی آیا تھا اس نے کہا کہ میں تم کو ایسی چیزیں سکھاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ فائدہ دے گا، کہا کہ تم آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم الى آخری، پورے آخری تک کہا کہ اگر تم یہ پڑھو گے تو اللہ تعالیٰ تم کو ایک حفاظت کرنے والا مقرر کرے گا جو رات بھر تمہاری حفاظت کرے گا اور صبح تک تمہارے قریب نہیں آئے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ پھر آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ تمہارے قیدی نے تمہارے ساتھ کیا کیا، تو وہ کہتے ہیں نہیں نہیں، اس قیدی نے اب سے مجھ سے یہ کہا کہ میں تمہیں کچھ چیزیں سکھاؤں گا، تم مجھے چھوڑ دو، تو جیسے وہ چیزیں اس نے مجھے سکھائی تو میں نے پھر چھوڑ دیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صدقہ کا وہ ہوا کدو، اس نے یہ بات سچ کہی لیکن ہے وہ جھوٹا۔ تو جب جنوں کی بات آتی ہے آپ کو کبھی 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 سامنا ہوتا ہے تو اس کی ہر بات پہ بھروسہ مت کریے، کیونکہ جھوٹ بھی بہت بولتے ہیں۔ کبھی وہ کہتے ہیں تمہاری پھپھو نے کرا دیا، تمہارے چاچا نے کرا دیا، تو لوگ غلط فہمی میں آ جاتے ہیں۔ کبھی علاج کے دوران وہ لوگ جاتے آتے لڑائی ڈال کے جاتے ہیں، جھوٹ ڈال کے جاتے ہیں۔ اسی لیے علماء کرام کہتے ہیں کہ ان سے تو زیادہ بات کرنی بھی نہیں چاہیے، ہاں اگر کچھ بات ایسی ہو جاتی جس سے کہ فوراً آپ جو ہے سنتے ہیں اور اس کے بعد جلد سے جلد ختم کر کے علاج کرتے ہیں، تو جاتے جاتے کچھ وسوسے ڈال کے آتے ہیں، وہ جھوٹے ہوتے ہیں۔ آج تو انسان جھوٹا ہو گیا، جن کی کیا بات کریں، انسان جھوٹ بول رہا ہے آج تک۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، صدقہ کا وہ ہوتا ہے، اس کا مطلب اطلاع کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر مہر مل جاتی ہے تو موافقہ ملتا ہے، تصدیق ملتی ہے تو ہم بات ہیں، یعنی کوئی بھی دنیا کی بات ہو صحابہ کرام جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا لیتے تھے، اٹسٹیشن لیتے تھے۔ آپ کو اگر کوئی بھی بات بتائے دنیا میں، کہے بھائی یہ کسی کی بھی بات ہے، تو آپ بولیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر پڑتی ہے تو ہم لیتے ہیں، ورنہ ہم کتنی بھی اچھی بات ہو نہیں لیں گے۔ اس سے یہ بھی سبق ملتا ہے، ہم کو ہمیشہ چیک کرنا ہے، ریسرچ کرنا ہے، تحقیق کرنا ہے، کوئی بھی بات اندھے بہرے ہو کر فوراً نہیں لے لینا چاہیے۔ کئی مرتبہ آج کل لوگ فضائل سناتے ہیں، ضعیف روایتیں، من گھڑت روایتیں، غور ہی نہیں کرتے، ہم کو کیا چیک کرنا ہے، فوراً چیک کر لینا پڑے گا، اسکیل مار کر کہ قرآن اور صحیح حدیث اور صحابہ اکرام کے فہم سے نہیں ٹکرانا چاہیے۔ اس حدیث کے پڑھنے سے کیا پتا چلا کہ آیت الکرسی پڑھنے سے ایک فائدہ یہ ہے کہ اب جب آپ پڑھ کر سوتے ہیں تو رات بھر آپ کا پروٹیکشن ہوتا ہے۔ کئی مرتبہ ہمارے نوجوان گانے سنتے سنتے سو گئے، گالی دیتے دیتے سو گئے، غصے میں کسی کو ڈانٹ کر سو گئے، ایسا کوئی سوتے ہیں کہ اسلامی طریقے سونا اس کو کہتے نہیں، اسلامی طریقے سونا یہ ہوتا ہے کہ آدمی سونے سے پہلے عورت کا، وظائف کا، جو جو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے ان کا اہتمام کرے آدمی، رات کے مغرب کے بعد سورہ ملک کا اہتمام کرے آدمی، آیت الکرسی کا اہتمام کرے، کھل کے سورہ پڑھنے کا ذکر آیا ہے، ان سب کا اہتمام کرے، اور جو جو دعائیں بتائی گئی ہیں اس کو علماء کرام نے بڑے حفاظ سے جمع کیا ہے، ان کا اہتمام کرے۔ اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے۔ اب آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور ایک حدیث سناتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا ابا المنذر، عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت تھی، یا ابا المنذر، تمہارے ساتھ معاک آیت اعظم آیت فی کتاب اللہ، تمہارے ساتھ ایک ایسی آیت ہے، یعنی تمہارے پاس، یعنی تم نے ایک ایسی آیت یاد کر لی ہے، کیا تم کو معلوم ہے
وہ پورے آیتوں میں، قرآن مجید کی کئی آیتیں ہیں، لگ بھگ ایک تحقیق کے مطابق 6,666 آیتیں، یعنی 6,666 آیتیں. بعض علماء کرام کے پاس الگ ہے، وہ گننے میں فرق ہوتا ہے کہ کہیں پر کوئی وقف کرتا ہے، کہیں پر آیت میں تبدیلی نہیں ہوتی ہے، لیکن کہیں پر کوئی رکتے ہیں، کہیں پر کوئی نہیں رکتے ہیں، اس کے حساب سے. ورنہ الحمدللہ آیتوں میں کوئی تبدیلی نہیں. اس میں سے ایک آیت، آیت الکرسی کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں، یا ابو المنذر، اے ابو المنذر، یعنی کہ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ تمہارے پاس ایک ایسی آیت ہے جو اعظم آیت فی کتاب اللہ، پورے قرآن مجید میں سب سے زیادہ عظیم آیت ہے. تو انہوں نے کہا، اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، مجھے نہیں معلوم وہ کون سی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما آیت الکرسی. تو آئیے ذرا اس کے اندر معنی کیا جانتے ہیں. جب جن اس سے پریشان ہو جاتے ہیں، جن حیرانی میں پڑ جاتے ہیں، وہ قریب آتے ہیں. ایک جگہ پر تو جو ہے ایک بچی ہے، دبلی پتلی بچی، اس کے جو بھائی ہیں تقریباً، وہ مشہور ہے کرناٹکا میں پہلوان، لٹرلی جو ہے وہ بچی پانچ پہلوانوں کو پچھاڑ رہی ہے، ایسا کر رہے تو جا کر گر رہے ہیں. لیکن اس کے بعد ہمارے معالج آگے بڑھے، اس کے بعد انہوں نے سورہ فاتحہ اور آیت الکرسی، اس کے بعد جو ہے ہاتھ توال، ڈائریکٹ عورت کو ہاتھ لگانے سے بچنا چاہیے، تو توال ہاتھ پہ ڈال دیے یا گلوز پہن لیے. اس کے بعد اس وقت پہ توال اویلیبل، ٹول اویلیبل تھا، ٹول پہ بچی کے صرف یہ بالوں کو ایسا پکڑ کے آیت الکرسی اور ایا کا نعبد و ایا کا نستعین کے ایسا لٹک رہی تھی بچی، جیسا گویا کہ ڈال ہے کیا. یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ جو جب جن ہوتا ہے، وہ جو جن ہوتا ہے، وہ جب اندر آتا ہے نا، تو اس کے اندر ایسا پاور بڑھ جاتا ہے، لیکن قرآن مجید کا مقابلہ نہیں کر سکتا. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اگر ہم اس قرآن مجید کو پہاڑوں پر نازل کرتے تو اللہ تعالیٰ کے خوف سے کیا ہو جاتا ہے؟ ریدا ہو جاتا ہے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل، تو آپ دیکھتے، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. تو یہ قرآن مجید، ہم کو جنوں سے نہیں ڈرنا چاہیے، ہم کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. لیکن آج دیکھیے، اگر ہم اس کو کہیں صبح شام کے اذکار کا اہتمام کرو، تو آج کے مسلمان کرتے نہیں کرتے، لیکن جب پتہ چلتا جادو اور جن آ گیا، پورا اہتمام سے پڑھتے. اس کا مطلب کس سے زیادہ ڈر ہے؟ آج اللہ سے زیادہ ڈر نہیں ہے، جنوں سے زیادہ ڈر ہے. ارے جن میرے گھر میں آ گیا، اس کا برابر اہتمام کرتے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو صبح اور شام کے اذکار دیے، دعائیں دیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر کہا، یہ دعائیں تمہارے لیے قلعے کی طرح. اسی لیے ایک عالم صاحب نے کتابیں لکھ ڈالی، حصن المسلم، مسلمان کا قلعہ. کیونکہ دعائیں کیا ہمارے لیے قلعہ ہے، جب ہمیں پڑھتے ہیں تو شرارت کرنے والوں کی شرارت سے ہم بچ جاتے ہیں، شرارت کرنے والوں کی شرارت سے ہم بچ جاتے ہیں. اب اس کے الفاظ پہ غور کریے آپ، اللہ. اب جو ورڈ ہے اللہ، اس کے تقریباً جو ہے 18 معنوں میں سے جو 7 معنی امام بیضاوی رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا، اس میں سے ایک معنی جو شیخ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے پک کیا اپنی کتاب کے اندر. شیخ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کتاب لکھی، بہت زبردست کتاب، 300 پیجز پر ہے، صرف آیت الکرسی کے اوپر، انگلش میں بھی ترجمہ ہو چکا ہے. کہتے ہیں اس کے اندر لفظ اللہ جو ہے یہ مشتق ہے الہ سے. الہ کا مطلب ہوتا ہے معلوم، محبوب، وہ جس کو دل سے چاہتے ہیں. فطرت میں محبت ڈال دی گئی، والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے زیادہ چاہنے والے ہوتے ہیں. تو اللہ علیہ یا الہ، اللہ الہ، یہ دونوں ملا لفظ، اس کو کہتے ہیں کلمہ اللہ. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی شخص یہ کہہ دے کہ اللہ، لفظ اللہ یہ مشتق نہیں، یہ جامد ہے، اس کے اندر معتزلہ کا عقیدہ پایا جاتا ہے. یہ تو معتزلہ ہے جو کہتے تھے کہ اللہ جامد ہے، اس کا کوئی معنی نہیں ہے، یہ معتزلہ کا عقیدہ ہے. لیکن اہل السنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ ایک مشتق کلمہ، اس کا معنی ہے. اس کا معنی کیا ہے؟ ایک معنی جو سارے علماء اکرام نے کہا، 18 معنوں میں سے ایک معنی جس کو سارے علماء نے پسند کیا، وہ ہے المعلوم، یعنی وہ جس کی محبت کے سب قائل ہوں، چاہے وہ مانے یا نہ مانے.
اور جیسے ہی وہ آدمی لا الہ الا اللہ پڑھنے لگتا ہے تو غیر مسلم کو آپ دیکھیں کبھی وہ آنسو آنے لگتے ہیں, کبھی وہ خوشی سرشار ہو جائے, کیونکہ اس کو صحیح معنی میں اللہ, اس کی فطرت کو ایسا لگتا ہے کہ اس کی فطرت کسی چیز کو تلاش کر رہی تھی. جیسے ہی ملتا ہے تو اکثر غیر مسلم کلمہ پڑھتے پڑھتے رو پڑتے ہیں, کیونکہ ایسا لگتا ہے جیسا کہ ان کو کوئی بچھڑی ہوئی چیز, کوئی بھولی ہوئی چیز ان کو مل چکی ہے. الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مرتے دم تک ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتلائے ہوئے راستے پر ہی چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اب اس کا دیکھیں, اللہ لا الہ الا ہو, نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اسی کے. اب اس کے اندر دو ورڈ ہیں, ایک ہے نہیں اور دوسرا ہے ہاں. یعنی مسلمان اگر کوئی کہ میں اللہ کو مانتا ہوں تو آپ کو کچھ نہیں کہنا بھی, انکار بھی کرنا ہے کچھ چیز. اگر خالی اقرار کر لینا کافی, اللہ میرا ہے, اقرار کر لینا کافی نہیں ہے, انکار بھی ضروری ہے. اسی لیے کہتے ہیں مسلمانوں میں آج دو قسم کے لوگ ہیں, ایک توحیدی دوسرے تندیدی. تندید مانے ند بنانا, ند بنانا مانے اللہ کا پارٹنر بنانا. یعنی ایک مسلمان وہ کہتے ہیں اللہ ہی ہے, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے. دوسرا مسلمانوں کا ایک ایسا, مسلمانوں میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں وہ اللہ کہتے ہیں لیکن ساتھ میں دوسروں کو بھی ایڈ کرتے رہتے ہیں, کسی نہ کسی شکل میں ایڈ کرتے رہتے ہیں. ان کو کہتے ہیں تندیدی فرقہ. اللہ تعالیٰ ہمیں تندید سے بچائے توحید کے راستے پر. یہ تندید کیا ہے؟ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ آدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں, اللہ تعالیٰ کیا کریں, لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں جو اللہ کے ساتھ ند بناتے ہیں. اللہ کے ساتھ ند بنانے کا مطلب ہے کہ اللہ کو مان کر شریک کرتے ہیں. تاریخ میں کچھ ایسے نکلے تھے جیسے نمرود اور فرعون, انا ربکم الاعلیٰ, اس نے انہیں تو اپنے آپ کو رب کہہ دیا. نمرود نے کیا کہا, احیی و امیت, میں مارتا ہوں جلاتا ہوں, یہ ایک پھٹک گیا. دوسرے قسم کے لوگ یہودی اور نصرانی, انہوں نے کیا کہا, وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصار المسیح ابن اللہ. کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کے بیٹے, وہ لوگ کہہ رہے یہودی. عیسائی کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے. یعنی انہوں نے کیا کیا, اپنے آپ کو رب نے کہا, رب کا ایک بیٹا, رب کا ایک حصہ نکالا. یہ قسم کا شرک ہے, یہ بھی غلط. تیسرے قسم کا شرک ہے اللہ سے ہٹا کر ایک ایکسٹرنل چیز ہے اس کو لا کر کنیکٹ کرنے کو اس کی, جیسا کفار قریش. انہوں نے کیا کہا, 360 بتوں کی پوجا کرتے تھے. جب ان سے پوچھا گیا کہ بھائی آپ ان کی عبادت کیوں کر رہے ہیں, تو سورہ زمر سورہ 39 کے آیت نمبر 3 میں ان کا جواب نقل کیا گیا. یہ کیا کہہ رہے, ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم تو اس لیے ان کی عبادت کر رہے ہیں تاکہ یہ ہماری بات وہاں تک پہنچا دے. یہ بھی غلط. آپ اللہ کا حصہ بناتے ہیں تو بھی غلط. آپ کہتے ہیں اللہ کا حصہ تو نہیں ہے, یہ درمیان میں ہمارے اور اللہ کے درمیان کچھ یہ وسطا ہیں, یہ ہمارے درمیان میں کچھ ہمارے برج بنتے ہیں اور یہ بات ہمارے لے جا کر پہنچاتے ہیں, یہ بھی نہیں چلے گا. اس کو کہتے ہیں تندید, ند بنانا, ساجھی بنانا, پارٹنر بنانا. یعنی اللہ ڈائریکٹ نہیں سنتا, وہاں سنانے کے لیے ان کا بھروسہ لینا پڑتا ہے, ان کی صفات لینی پڑتی ہے. ہاؤلائی شفعاؤنا, ان کی سفارش لینی پڑتی ہے. اللہ تعالیٰ کو ڈائریکٹ نہیں سنا سکتے, اللہ تعالیٰ ہماری بات سن کے ڈائریکٹ ہمارا مسئلہ حل نہیں کرتے. کچھ یہ ہمارے ذریعے ہوتے ہیں, ان کے کچھ یہ ہمارے وسائل ہوتے. کیا کرے, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ آدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں آدمی پہلے کیا کرتا, وہاں تک پہنچنے کے لیے کچھ وسیلے بناتا ہے, پھر وہ وسیلوں کو اتنا چاہنے لگتا ہے جیسا کہ اللہ کو چاہتا ہے, اللہ کی صفتیں لا کر. اب ند بنانے کا مطلب کیا ہے, ذات میں ند بنا لیے مسلمان, اللہ کی ذات اللہ کے نام اللہ کی صفتیں, اللہ کے کام, اللہ کے لیے کی جانے والی عبادت. یہ پانچ حقوق سارے اللہ کے حوالے کر دینا ہے, اس میں کسی کو شریک نہیں کرنا ہے. اس کو کہتے ہیں توحید. توحید کا معنی کیا, اللہ کی ذات, اللہ کے نام, اللہ کی صفتیں, اللہ کے کام, اللہ کے لیے کی جانے والی عبادتیں. یہ پانچ حقوق اللہ کے, اس میں کسی کو شریک نہ کرتے ہوئے یہ سارے حقوق ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے کر دینے کا نام توحید ہے. لیکن جو تندید ہے وہ کیا کرتا ہے, دیکھیں
اللہ کی ذات میں ایک ساجھی لاتا ہے، یا نور من نور اللہ. اب کس میں ساجھی ہے؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے اے نور اللہ کے نور میں سے، تم نے ذات میں ساجھی بنا دیا، غلط، تباہ ہو. یا علی کر مدد، آپ نے ذات میں ساجھی بنا دیا. یا غوث کر مدد، آپ نے ذات میں. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں یا رحمہ، رحمت اللہ کی صفت ہے نا، صفت کو بھی پکارنا غلط ہے، نام کو پکارنا، صفت کو بھی نہیں. یعنی مثال تو یا رحمان بول سکتے آپ، یا رحمت یا رحمہ ادرک نہیں کہا تو بھی غلط، آپ شرک کے راستے پر. اللہ، اتنا سینسیٹیو مسئلہ ہے، اس میں جو ہے اتنا مسلمان جو ہے اکیڈمک لیول پہ اتنے گرے ہوئے، جو قوم توحید بتانا تھا وہ قوم کو شرک میں پڑی ہوئی، جس قوم کو لوگوں کو جا کے غیر مسلموں پر اللہ کا تعارف دینا تھا آج وہ قوم خود شرک میں پڑی ہوئی. اللہ کی بات، ذات میں شرک، ناموں کا شرک. جو نام جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے وہ نام جو بندوں کو نہیں دینا. غوث، النصیر اللہ تعالیٰ کا نام نہیں، النصیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام ہے. فارسی میں نام بدل جانے سے تھوڑے ہی آپ بچ جائیں گے. دستگیر، النصیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام ہے، اللہ کے نام لے جا کر کسی کو بھی. تو نام اور صفتیں، نام اور صفتیں بندوں کو لیا. اگر آپ کہتے ہیں کہ بندہ نواز، اصل میں ورڈ ہے الوہاب. اگر آپ کہتے ہیں گنج بخش، اصل میں ورڈ ہے الرزاق. آپ فارسی میں دیکھ کے بچ نہیں سکتے آپ، یہ سب اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفتیں ہیں. آپ لے جا کر کہیں پر بھی کسی کو دے کے آپ بچ نہیں سکتے. بندہ نواز، غریب النواز، المنان، المعطی، الرزاق، الوہاب، یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام ہے. الرازق، القاہر، یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام اور صفتیں ہیں، یہ نام لے آ کر تھوڑی آپ دے سکتے، آپ نے ساجی بنا لیا. یہ تندید ہے، اللہ حفاظت کرو. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ آدَادًا. تو اس کے اندر کیا، اللہ لا الہ الا ہو، ہمارا کلمہ کہتا ہے انکار کرنا ہے، پورے ساجیوں سے انکار کر کے پورے حقوق ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حوالے کریں گے تو ہی ہوگا. لا الہ الا ہو، ہمارا کلمہ ایسا نہیں ہے اللہ، ایسا کلمہ نہیں ہمارا، ہمارا کلمہ اللہ ہی ہے، نہیں کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے، ایسا ہے ہمارا کلمہ. یعنی اس میں ایک ضد ہے، اس میں ایک انکار ہے، اس میں ایک اقرار ہے. اقرار صرف اللہ کے لیے، انکار سارے معبودانِ باطل. وَمَن يَكْفُرْ بِ، اس کے بعد کیا آیت میں بھی ہے، دیکھیں لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، پورے طاغوتوں کا انکار کرنا ہے، ہر قسم کے طاغوت کا انکار کرنا ہے اور اللہ پر ایمان لانا ہے. فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. تو اللہ کے ذات میں کوئی ساجی نہیں، اللہ کے ناموں اور صفتوں میں کوئی ساجی نہیں، اور اللہ کے کاموں میں بھی کوئی ساجی نہیں. اللہ کے کاموں میں بنا رہے ہیں، روزی دینے والا کون ہے، روزی نہیں رکنے والا، دینے والا اللہ تعالیٰ ہے. آپ کو بچے دینا ہے، بچے نہیں دینا ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کے فیصلے. کائنات میں کس کو مصیبت آ رہی ہے، بیماری آ رہی ہے، سب نکالنے والا، مصیبتیں ڈالنے والا، بیماری ڈالنے والا، یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ. لیکن جیسے ہی دیکھتے ہیں کہ یہاں تک کام نہیں، اللہ کی حکمت ہے، کبھی اللہ تعالیٰ شفا نہیں دیتے، لیکن جیسے وہاں سے نہیں ہوتا تو اس کو کوئی کہہ دیتے فلاں کے پاس جاؤ، ہو جاتے. اب وہ چھوڑ کے جانے کا مطلب ہی نکلا کہ اس نے اللہ کا تعارف اس کے پاس نہیں، اس کو اولیاء کا تعارف زیادہ ہے، ولیوں کا تعارف. ایک ایک ولی کے بارے میں آدھا آدھا گھنٹہ بولے گا مسلمان آج، لیکن اگر وہی مسلمان کو بولیں گے ایک دو منٹ اللہ کا تعارف غیر مسلم کو دو، دینے نہیں آتا، نہیں نہیں مجھے نہیں معلوم، مجھے وہی وہ بولے گا. اچھا فلاں بابا کے بارے میں، اجمیر بابا کے بارے میں بولو، آدھا آدھا گھنٹہ بولے گا مسلمان، ایک ایک گھنٹہ بولے گا بولے گا. لیکن اگر وہی مسلمان آمن، ذرا غیر مسلم کو سمجھا بھائی تمہارے اللہ کے بارے میں تعارف دو، ایک منٹ بھی نہیں بول پائے گا. کیوں؟ تعارف ہی نہیں، پڑھے ہی نہیں، قرآن میں پڑھتے ہیں سمجھ کے بھی نہیں پڑھتے. قرآن میں اللہ کا اتنا تعارف ہے، اتنا تعارف ہے، صرف سورہ نمل کے آیت نمبر 60 سے لے کے 65 پڑھے تعارف ہو جائے گا. سورہ حشر کے آخری تین آیتیں پڑھے تعارف ہو جائے گا. قل اللہ احد سب سے چھوٹا تعارف، قل اللہ احد. نہیں، ہم نے ٹائم نہیں دیا، جیسا بایولوجی پڑھنے ہم نے ٹائم دیا، کیمسٹری پڑھنے ہم نے ٹائم دیا. لا جاننے والا 16 سال 20 سال موٹی موٹی کتابیں پڑھتا، جا کے دیکھے ایک وکیل ہوتا اس کے پیچھے کتنے کالی بکیں رکھی ہوتی، میں بتا اللہ کتنا پڑھا اس نے. ایک میڈیسن والا تو اتنا پڑھتا ہے،
फार्मेसी के पास जाइए तो हम कहते इतने छोटे छोटे डब्बों में टैबलेट रखे थे, तब पढ़ा होगा ये आदमी, पढ़ लिया है उसने, लेकिन शिर्क का सब्जेक्ट नहीं पढ़ा मुसलमान, तौहीद का सब्जेक्ट पढ़ा ही नहीं। सही बुखारी किताब तौहीद में, इमाम सही बुखारी के अंदर किताब तहारा है, तहारत की किताब है, किताब सलाह है, किताब सौम है, किताब ज़का, वैसा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताब तौहीद भी जमा की। इस किताब को पढ़ के बस डूब जाइए हिंदुस्तान पे, गौर करिए कि ऐ अल्लाह मैं कहाँ पढ़ा, और मैं ज़िंदा हूँ और तेरे साथ ये गुस्ताखी हो, मैं पूरे कारोबार और सारे चीज़ों को मैनेज करते हुए, छोड़ के तो नहीं कहूँगा, मैनेज करते हुए तौहीद के काम के लिए निकल पड़ूँगा मैं। अगर खाली ये बैठे हुए इतने लोग भी तय कर ले कि हमको तौहीद का काम पूरे दिल्ली में शिर्क का सफाया करना है, हो सकता है इंशाल्लाह, होता नहीं, हो सकता नहीं, हम तय कर लेते हैं, मुझसे क्या होता नहीं। आप एक बालिश आगे बढ़ेंगे तो अल्लाह ताला एक हाथ आगे बढ़ते, अगर आप चलते जाएंगे तो अल्लाह ताला दौड़ते आएंगे। आपका काम है बस इरादा, हम लोग सोचते नहीं होता, अरे ऐसा कहता स्कूल डालना है इंशाल्लाह दिल्ली में, डालना है कि नहीं डालना है इंशाल्लाह, बड़ा इस्लामी स्कूल, शेख की ख्वाहिश है, शेख शकील साहब की ख्वाहिश है कि स्कूल हॉस्पिटल कॉलेजेस मुसलमानों के इतने ज़्यादा हो कि हमारे बच्चे मिशन स्कूल में जाके ना भटके, कोई सलमान रश्दी हमारे घर को वापस ना आए बनकर, कोई तस्लीमा नसरीन बन के हमारे घर को ना आ जाए, कोई बच्ची हमारी ना भटक जाए, कोई बच्चा हमारा हवाले ना हो जाए, और हम जिंदा रहे और ये सब देखते रहे, और मिशनरी हमारे मालदारों से पैसा भी ले रहे हैं, हमारे मालदारों से बच्चे भी ले रहे, एक मुसलमान बच्चा भी जा रहा है, हमारा माल भी जा रहा है, हमारे कौम का, और हम देखते रहे। क्या मुसलमान ऐसा होता है, मन रहा मिनको मुनकरन फलयुगी रुबियदी, जो कोई मुनकर को देखे तो हाथ से हटाने को, अगर हाथ से नहीं करते कम से कम बोले, बोल भी नहीं तो कम से दिल में तो बुरा जाने। अगर हर जगह पर जो स्कूल्स खुल रहे हैं और हमारे सरमायदारान बड़े बड़े क्वालिटी स्कूल नहीं भी मुसलमान कहाँ पढ़ाते, वो लोग पढ़ाते तो वहाँ ले जाके हमारे मालदार भी मजबूर है बेचारे, वो लोग भी ना चाहते हुए उनके दिल से भी अगर आप पूछेंगे आपने अपने बच्चे को मिशनरी स्कूल में क्यों डाला, तो कभी नहीं कहेंगे हमने अच्छा किया, वो कहेंगे मजबूरी है साहब, हमारे पास कहाँ है ऐसे इदारे। लेकिन अगर हम इदारे डालेंगे, क्या मुमकिन नहीं है कि आप इरादा कर ले तो अल्लाह आपके इरादे को पूरा करेगा। कुन फयकुन, अल्लाह का तारुफ, कुन फयकुन उसका मामला, अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु, हमने सब्जेक्ट पढ़ा ही नहीं, तो सब्जेक्ट को पढ़ाने की जरूरत है, केमिस्ट्री हो बायोलॉजी था पढ़ते, वैसा किताब तौहीद लेके आप डूब जाइए। आप किताबुल ईमान सही मुस्लिम की खोलिए, एक हदीस पढ़िए, आप दारो खता रो पड़ेंगे उम्मत की हालत को देखकर, उनका शिर्क देखकर। आप खाली औलिया के पास जो हो रहा है उसके सीढ़ीज बने हुए, एक तरफ सीढ़ीज खोल दीजिए और दूसरी तरफ सही बुखारी पढ़ते जाइए, आपको यकीन मानिए आंसू आएंगे आपके मुसलमानों की हालत देखकर, क्या किस्म के मुसलमान शिर्क पे पड़े हुए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद का क्या रास्ता बता रहे, किताबुल ईमान का क्या रास्ता बता रहे, उसको समझने की जरूरत है। अल्लाह के नामों में आज शिर्क साजी बनाना, अल्लाह के दात में, अल्लाह के नामों में, अल्लाह की सिफतों में, और अल्लाह के कामों में काम बांट लिया। अब जब मुगल सल्तनत इधर थी तो उन्होंने क्या बांट लिया, बादशाहों ने और यहाँ के आबिदों और जाहिदों ने, दीनदारों ने मिलकर अल्लाह के नाम और सिफतों को बांट लिया। कैसे बांटा, बादशाह कहते थे दिल्ले इलाही, दीने इलाही, अब ये दिल्ले इलाही, ये अल्लाह ताला का साया है। बादशाह किसने कह दिया आपको इतना बड़ा लखब लेने के, अल्लाह के सिफतों कैसे बांटेंगे, अल्लाह का परतो है, अल्लाह का साया है। जब इस्लाम का नाम लेकर आप गैर इस्लाम फैलाएंगे तो अल्लाह उस पावर को उठा देते, क्योंकि अल्लाह को इस्लाम के नाम पे गैर इस्लाम फैलाने के लिए अल्लाह ताला पावर नहीं देते, उस पावर को ख़त्म कर देते, उस हुकूमतों को अल्लाह ताला पराख से उड़ा देते। अल्लाह ताला हमें ऐसे गुनाह, ये मार है आज मुसलमानों पर हिंदुस्तान के, कि बर सगीर के मुसलमान जो कभी मुग़ल सल्तनत चलाने वाले थे आज जो है रिजर्वेशन के लिए ठहरे हुए हैं, ये मार है मुसलमानों पर कि हमने अल्लाह ने हमको यहाँ ला कर ठहरा, तो उसकी वजह शिर्क है। और कुछ लोग शिर्क से बच जाने से, आप अरे हम तो शिर्क से बचे हुए ना, आपके बचने से नहीं होता, पूरी कौम ओवरऑल क्या करे, इज्तिमाही तौर पर जब मुसीबत आती है तो इज्तिमाही तौर पर सबको निकालना है, मैं अहले हदीस हूँ, मेरा अकीदा अच्छा है, नहीं दूसरों को भी निकाल दिया। अल्लाह ने अगर आपको ताकत दी, अल्लाह ने अगर आपको नेमत दिया, तो मुतमिन होकर मत बैठिए दूसरों, व्हाट अबाउट अदर्स, उनके बारे में सोचिए, जो अभी तक शिर्क, उनको हिकमत के साथ बिदातों से निकालना, शिर्क से निकालना, हत्ता तरजिउ इला दीनिकुम, जब तक तुम अपने दीन की तरफ लौट कर नहीं आओगे,
اللہ تعالیٰ کیا کرے, صلی اللہ علیکم ذلن, تم پر یہ ذلت ایسے ہی رہے گی جب تک کہ تم دین کی طرف لوٹ کر نہیں آؤ. اور عبادتوں میں ساجی بنانا تو آپ جانتے ہیں, اللہ کی ذات میں, اللہ کے ناموں میں, اللہ کی صفتوں میں, اللہ کے کاموں میں, اور اللہ کے لیے کی جانے والی عبادتوں میں ساجی بنانا, اللہ کی عبادتوں میں ساجی بنانے, جو سجدہ نماز میں جو چیزیں ہیں, نماز میں جو چیزیں ہیں, جو ارکان ہیں, وہ آپ نہیں دے سکتے. آپ جو ہے رکعت باندھ کے خبر کے پاس ٹھہر رہے ہیں, کیا کرے, صلاۃ الغوثیہ نہیں ہو سکتا ہے. نماز اب یہ کس کے لیے ڈیڈیکیٹ ہو گئی, ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. تو نماز کے جتنے بھی ارکان ہیں وہ آپ کسی کو بھی نہیں دے سکتے. آپ سامنے سامنے جو میت رکھی ہوئی, سجدہ ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے, جب سامنے میت ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس نم, وہ بھی نماز ہے حالانکہ صلاۃ الجنازہ ہے, لیکن نماز میں تو اللہ نے سجدے کو نکال دیا, لیکن نماز ہے. جب یہاں پر سجدہ نہیں ہے تو خبر پہ کیسے سجدہ ہو جائے گا؟ تو سمجھنے, لیکن سمجھے نہیں مسلمان, غور نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ کو شرک کتنا ناپسند ہے. اس اللہ تعالیٰ تو قرآن مجید میں کہہ رہے ہیں, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا, انہوں نے کہا کہ رحمان نے لڑکا بنا لیا ہے, لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا عِدًّا, تم نے تو بڑی خطرناک گھٹیا بات کر دی, تَقَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا, تم نے اتنی گھٹیا بات کر دی کہ رحمان نے لڑکا بنایا, رحمان نے لڑکا جنا, اتنی گھٹیا بات کر دی. اگر یہ بات کا سینس, یہ انسان جو شرک کر رہا ہے, اللہ کی جو گستاخی کر رہا ہے, اللہ نے اس کو اشرف المخلوقات کہا, لیکن وہ انسان اللہ کے بارے میں جب یہ کہتا, اگر یہ سینس آسمان کو مل جائے کہ انسان کس قسم کا شرک کر رہا ہے, تو آسمان پھٹ پڑے گا. تقاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض, زمین پھٹ پڑے گی, وتنشق الارض وتخر الجبال حدا, اور پہاڑ گر پڑیں گے. ان دعوا للرحمن ولدا, کیا انہوں نے کہا رحمان نے لڑکا بنایا؟ اللہ تعالیٰ کتنے غصے میں ہے, اور شرک بڑی آسانی کے ساتھ امت کر رہی ہے, اور اس کے لیے عیدیں منا رہی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری بات کر, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جتنے بھی عبادتیں, سجدہ ہو, منت ہو, نظر و نیاد ہو, رکوع ہو, صلاح ہو, صوم ہو, زکوٰۃ ہو, قربانی ہو, سب عبادتیں ہیں. یہ قربانیاں جا کر آپ غیر اللہ کے لیے نہیں کر سکتے, یہ عبادت ہے عبادت. یہ نظر و نیاز جا کے آپ نہیں کر سکتے, یہ عبادت ہے عبادت. یہ صرف ایاک نعبد و ایاک نستعین, جو آپ نے روزانہ معاہدہ کیا تھا وہی جائیں گے. تو یہ پانچ چیزوں میں ساجی بنانے سے آدمی تنبیہ میں چلا جاتا ہے, جبکہ توحید پر چلنا چاہیے. اللہ لا الہ الا ہو, اس کے بعد الحی القیوم, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, ما ذا الذی یشفع عندہ الا بہ. یہاں پر ایک نقطہ بتاتا ہوں, ہمارے پاس ایک عجیب عقیدہ ہے مسلمانوں میں, عیسائیوں کے جیسا ایک عقیدہ ہے. عیسائی کیا عقیدہ رکھتے ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام کو تم مانو کہ جیزس ہمارے لیے سیویئر ہے, جیزس سیویئر, تو تمہاری نجات ہو جاتی ہے, اس کا جو چاہے کرو. یہی عقیدہ آج مسلمانوں میں بھی آ گیا. کیا عقیدہ وہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچا لیتے قیامت, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب جو چاہے کرو, شرک کرو, بدعت کرو, حرام کرو, گناہ کرو, یہ تو عیسائیوں کا عقیدہ آ گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قیامت قائم ہونے سے پہلے, لترکبن سنن من کان قبلکم شبرم بشبرن, اس سے پہلے جو قومیں بھٹکے تم ان کے نقش قدم پر چلو گے. آج وہی ہو رہا, مسلمان کا عقیدہ لے لے. کہتے ہیں شفاعت کا ایک تصور ہمارا, شفاعت کا معنی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے جب تک اللہ تعالیٰ اجازت نہ دے کوئی کسی کو شفاعت کر کے بچا لے نہیں سکتا. آج ہم نے اپنی طرف سے اپوائنٹ کر لیا ہے, یہ ولی ہے تو یہ سفارش کریں گے, یہ صرف آپ اپوائنٹ نہیں کر سکتے, اللہ کو اپوائنٹ کر. اسی لیے محمد بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں شفاعت کی دو قسمیں ہیں, شفاعت مثبتہ, شفاعت منفیہ, یعنی وہ جس کے لیے شفاعت ہوتی ہے, اور کچھ ایسے جن کے شفاعت نہیں ہونے والی ہے. کسی کو اجازت ملے گی اور کسی کو اجازت نہیں ملے گی, جب تک اللہ اجازت نہیں دے گا. اب اس شفاعت کا کانسیپٹ کیا ہے وہ بھی سمجھاتا ہوں. شفاعت کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کو ڈرانا, شفاعت کا مطلب یہ ہے کہ مثال کے طور پہ آپ جو ڈائریکٹ سیلری دے سکتے کمپنی میں, لیکن آپ کیا کرتے ہیں اکاؤنٹنٹ کو بولتے سیلری دو, تو پورے امپلائیز کو وہ اکاؤنٹنٹ کی اہمیت, اس عہدے کی اہمیت ہوتی ہے. ہر آدمی جا کر جو سی کمپنی کا جو مالک ہے جا کے سیلری نہیں بانٹتا بلکہ اکاؤنٹنٹ بانٹتا, جب بڑی کمپنی ہو جائے, جب یعنی اس میں ایک آنر ملا, اس پہ ایک آنر ملا, بولتے یہ میرا اکاؤنٹنگ ڈپارٹمنٹ ہے, میرا یہ ڈپارٹمنٹ,
تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو معاف کرنا چاہتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ انبیاء کرام کو ایک آنر دیتے ہیں, مقام دے کر کہ بھائی اب یہ سفارش کریں گے تمہاری معافی, ورنہ معاف کرنے والے اللہ ہی ہیں. اب الٹا مت ہے, مسلمانوں کا تصور الگ ہے, وہ کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچا لیتے ہیں. اور ہمارے پاس کیا دعا ہوتی, پورے 3 گھنٹے دعا ہونے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما لے, پورا غلط. 3 گھنٹے کی دعا بیکار. شیخ صالح صحیبی کہتے ہیں جس عمل میں بدعت آ جائے وہ عمل قابل قبول نہیں رہتا. 3 گھنٹے کا یہ عمل بیکار ہو گیا کہ اس کے اندر کیا آ گئی, بدعت آ گئی. یعنی جیسے کہ پنچر ہے, اگر آپ نے ہوا ماریا کچھ ہونے والا نہیں, یا بکیٹ ہے بوٹل ہے اس کے نیچے سوراخ پڑا ہوا پانی بھرتے جائیے کچھ ہونے والا نہیں, آپ نے بدعت کر دی وہ دعا قبول ہونے والی ہے ہی نہیں. آج امت میں اتنے دعائیں کر رہے ہیں پھر دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی, کیونکہ اس کے اندر آپ بدعت آ چکی ہے, اس کے اندر بدعت آ چکی ہے. تو سوال یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک تصور یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نازات کا وسیلہ لے کر دعا مانگ رہے ہیں, آپ نے شفاعت کا مطلب ہی نہیں سمجھا. شیخ اسماعیل شہید انشاءاللہ وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں تقویۃ الایمان میں کہ بعض مسلمان شفاعت کا مطلب یہ سمجھتے ہیں جیسا کہ بادشاہ کو جا کر بولتے ہیں میرا کام کر دو, نہیں کرو گے ٹھیک ہے ہم وزیر کو بولیں گے, مطلب وزیر سے بغاوت کرا دیں گے. تو اب تعلقات ہیں میرے تعلقات ہیں وزیر تھے, اب وہ بولے ارے اس کی بات نہیں مانوں گا تو اس کے وزیر سے اچھے تعلقات ہیں فلاں. تو کیا اللہ تعالیٰ کیا ایسا بادشاہ جو کسی بغاوت سے ڈرتا ہے, کیا اللہ تعالیٰ کسی بغاوت سے ڈرتے ہیں؟ کیا اللہ کا تعارف ہی نہیں, کسی کی ذات کا وسیلہ لینے کا مطلب کیا نکلا؟ آپ اللہ کو ڈرا رہے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سیٹ ہیں, آپ اللہ کو ڈرائیں گے کیا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا تصور دیا ہم کو اللہ کے بارے میں کہ میرا نام لے کے تم ڈراؤ؟ اسی لیے ذات کا وسیلہ نہیں, اتباع نبی کا وسیلے کی ذات ہے. دونوں میں فرق ہے, اتباع میں عمل ہوتا ہے, آدمی کا عمل ہوتا ہے, عمل کا وسیلہ لیتا ہے, دعا کا وسیلہ لیتا ہے اللہ کے ناموں کا, تو جائز ہے, اس کی دلیل ہے. اس کی دلیل کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو لے کر ڈرائے, یا یہ کہے پکڑ لے خدا تو بچا لے محمد, اگر پکڑ لے محمد تو کون بچاوے, نعوذ باللہ, پکڑ لے خدا تو بچا لے محمد. کیا کہتے ہیں لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی اولیاء کو یا اخطاب کو یہ انبیاء ایسی کچھ طاقت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے جو چاہے منا لے سکتے. نہیں, من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنی یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمی الا بما شاء وسع کرسیہ. یہاں پر میں آپ کو ایک نقطہ اور بتاؤں گا انشاءاللہ, ٹائم ہو رہا ہے ہمارا 5 منٹ جی ہاں, یہ نقطہ بتا کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں انشاءاللہ. وسع کرسیہ السماوات, اب اللہ کی عظمت کا میرا تعارف دیتا ہوں آپ کو تھوڑی دیر کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کون ہے؟ اب یہ 7 آسمان ہیں, ٹھیک ہے, یہ 7 آسمانوں میں سے دنیاوی آسمان ہے. یہ دنیاوی آسمان کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس کو مزین کیا. یہ جو آسمان ہے اس کی کیفیت کے بارے میں ابھی جو سائنسدانوں سے پوچھتے ہیں کہ ہر ایک کا ڈیفینیشن دو, تو آسمان کے سامنے لکھا ہوا ہے کہ ان نون, ابھی اس کا ڈیفینیشن نہیں ہے, یعنی انڈیفائنڈ, ابھی تک اس کا ڈیفینیشن نہیں آیا. کیوں؟ اس لیے کہ ایکسپینڈنگ آف یونیورس کا کانسیپٹ آیا تھا سائنس کے پاس. اب یہ جو آسمان ہے اس کے اندر 100 ملین گیلیکسیز پائے جاتے ہیں, 100 ملین گیلیکسیز, اور ایک گیلیکسی ہے ملکی وے گیلیکسی جس کے اندر ہم رہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں ملکی وے. نہیں کہ ٹیلیسکوپ کے ذریعے سے اگر آپ دیکھیں گے اور بڑے بڑے جو آلات, تو اس کے ایسا لگے گا جیسا کہ پانی میں دودھ مکس ہوا, تو ملکی وے گیلیکسی کہتے ہیں. اچھا, ملکی وے گیلیکسی میں کہہ رہے 200 بلین تارے ہیں, اور اس کے اندر جو ہے 45 سیٹیلائٹ, اور پہلے 9 کہتے تھے, اب سائنسدان جو اب کہہ رہے ہیں 8 پلانٹس, میٹیوس, یہ سب ملائے تو کہتے ہیں یہ ایک گیلیکسی ہے. ویسے کتنے گیلیکسی ہے؟ 100 ملین گیلیکسی ہے. جیسے سمندر میں کشتیاں تیرتی ہیں ویسے اسپیس میں اللہ کی طاقت کا اندازہ لگائیے, آپ قدرت کا اندازہ لگائیے کہ یہ پورے اسپیس میں جیسے سمندر میں کشتیاں تیر رہی ہیں ویسا پورے گیلیکسیز ہواؤں میں تیر رہے ہیں, یعنی خلا ہے. یہ پہلے آسمان, ابھی سائنسدانوں سے پوچھا گیا یہ آسمان کا ابھی تک ناٹ یٹ ڈیفائنڈ, ابھی تک کے اس کے بارے میں معلومات نہیں ہوئی. تو قرآن مجید نے کہا ایسے 7 آسمان, ابھی ایک آسمان کے بارے میں پڑھ رہے تھے, ابھی قرآن مجید اڈوانس ہے سائنسدانوں سے بھی,
سائنس کی کتابوں میں ابھی ایک آسمان کے بارے میں نہیں ہے, لیکن قرآن اور حدیث کے اندر سات آسمانوں کے بارے میں گفتگو ہے. کیسے سات آسمان ہیں؟ پندہ لگائیے وہ پیدا کرنے والی ذات کتنی قدیر ہے, کتنی عظیم ہے. وہو العلی العظیم, عظیم عظمت میں بتا رہا ہوں. اب یہاں پر آپ غور کریے, حدیث مختصر العلوم میں بھی امام بیہقی رحمتہ اللہ علیہ کے اندر اس کی سند ہے, معلقاً تعلیقاً صحیح بخاری کے اندر ہے. شیخ البانی رحمتہ اللہ علیہ نے اس کو آتھینٹک کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے پوچھا, اے صحابہ اکرام بتاؤ تو صحیح کہ کرسی کے مقابلے میں کائنات کتنی چھوٹی ہوگی یا کرسی کتنی بڑی ہوگی؟ تو صحابہ اکرام نے کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حلقۃ ملقاۃ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک بڑا ڈیزرٹ ہے, اس میں اگر ایک چھوٹی انگوٹھی پھینک دے تو چھوٹی انگوٹھی کتنی چھوٹی ہوگی؟ تو کرسی کے مقابلے میں یہ ساتوں آسمان وہ انگوٹھی کتنا چھوٹے ہیں. آپ اندازہ لگاؤ یہ کرسی کتنی بڑی ہوگی. اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق کیا ہے؟ موضع القدمین, یہ اللہ تعالیٰ کے دو قدم رکھنے کی جگہ ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو آتھینٹک کہا, بعض محدثین نے اس کو ضعیف کہا, لیکن شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے آخری میں جو قول ہمیں ملتا ہے وہ ہے آتھینٹک ہے کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قدم رکھنے کی جگہ. کرسی کے بارے میں بتایا. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عرش کے مقابلے میں کرسی کتنی ہوگی؟ تو صحابہ کرام نے کہا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پورے ڈیزرٹ میں انگوٹھی جتنی چھوٹی ہے عرش کے مقابلے میں پھر کرسی اتنی چھوٹی. یعنی اللہ کے مخلوقات ہیں, اسی لیے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے سب سے آخر المخلوقات, آسمان میں اوپر جائیں گے تو سب سے آخر مخلوقات کیا ہے؟ وہ عرش ہے. اور اعظم المخلوقات, سب سے بڑی مخلوق اگر کوئی ہے تو وہ عرش ہے. اب اس کے بارے میں بتاتا ہوں میں, کچھ سوالات کر کے میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کیا پیدا کیا؟ خالق الگ مخلوق الگ, ٹھیک ہے. خالق مخلوقات میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کیا پیدا کیا؟ میں تین آپشن دیتا ہوں, قلم, عرش اور پانی. قلم بولنے والے کتنے ہیں؟ قلم تھوڑے ہی ہیں, زیادہ ہیں قلم. اچھا, اس کا مطلب یہاں پر امام تبری رحمۃ اللہ علیہ کو ماننے والے ہیں. امام تبری رحمۃ اللہ علیہ کا قول تھا کہ وہ کہتے ہیں قلم سب سے پہلے. سب سے پہلے اللہ نے عرش کو بنایا, عرش بولنے والے کتنے ہیں؟ تین, صرف تین. اہل حدیث مسجد میں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو ماننے والے صرف تین. چلو ہو سکتا ہے, ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کیا پیدا کیا؟ عرش کو پیدا کیا. پانی, پانی بولنے والے کتنے؟ ایک بھی نہیں ہے. اچھا ایک, ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کو ماننے والے بھی ادھر ہیں. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ پانی. اب حدیث کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اول ما خلق اللہ القلم, سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کس کو پیدا کیا؟ قلم کو پیدا کیا. قال اکتب, کہا کہ لکھ. قلم نے کہا ماذا اکتب, میں کیا لکھوں؟ اکتب مقادیر کل شیء, ہر چیز کی تقدیر تو لکھ دے, یعنی جو کچھ بھی قیامت تک آنے والے سارے چیزوں کو تو لکھ دے. اس حدیث سے کیا پتا چلا؟ کہ سب سے پہلے قلم ہے. لیکن عربی زبان میں اول کا معنی آتا ہے ریلیٹو ٹرم, اٹ از اے ریلیٹو ٹرم, نسبتی امر. یعنی قلم پیدا ہونے سے لے کر قیامت تک میں اول قلم, اس کا مطلب اس سے پہلے کوئی چیز نہیں ہے ایسا لازم نہیں آتا. مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں یہ اسکول میں یہ اول ہے, تو دوسرے اسکول میں کوئی اور اول ہوگا, دوسرے اسکول میں کوئی اور اول ہوگا. اول کا مطلب ہوتا ہے ریلیٹو ٹرم. اور ایک حدیث ہے جو ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کوٹ کی ہے, اس کے اندر کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جب تقدیر لکھنے کا کام جب لکھوا رہے تھے تو اس وقت پر کیا ہے؟ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ, کلمات کیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے كتب مقادیر الخلائق, اللہ سبحانہ وتعالی سارے مخلوقات کے تقدیروں کو اللہ سبحانہ وتعالی نے جب لکھنے کا اللہ تعالی نے فیصلہ کیا, قبل خمسینہ
اللہ سبحانہ و تعالی جب نے جب ارادہ کیا وہ کان عرشہ علی الماء, تو اس وقت پر پانی پر عرش موجود تھا. اسے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں ابھی یہ تقدیر لکھنے کا جب معاملہ تھا تو اس وقت پر عرش تھا کا مطلب نکلا کہ پہلے عرش ہے. اب سعودی عرب کے جتنے سارے علماء کرام ہیں وہ سب جو ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی اس بات کو انڈورس کرتے ہیں, کہتے ہیں اس کے اندر پروف زیادہ ہے. پانی کے لیے جو حدیث بتائی گئی ہے ترمذی میں, علماء کرام نے شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ اس کو ضعیف قرار دیا, اس وجہ سے ان کے پاس یہ نہیں ہے. لیکن ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس چونکہ آتھینٹک ہے تو لہذا انہوں نے اپنے علم کی بنیاد پر کہا عرش پانی پر تھا, اس کا مطلب پانی پہلے ہوگا, تو اس وجہ سے ان کا یہ. لیکن اب اگر ہم کہیں گے عرش اور پانی کو اوائل مان لیجئے, اس کے بارے میں زیادہ ڈسکس نہیں کریں گے, تو ایسا ہو جائے گا عرش اور پانی, اس کے بعد پھل, اس کے بعد جو ہے 50,000 سال کا فاصلہ, اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو بنایا. اور یہ جب آسمان اور زمین کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنانے کا فیصلہ کیا تو چھ دن مت بولے, دن بولے تو پھنس جائیں گے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں اس وقت پہ سورج اور چاند تھا ہی نہیں تو دن کیسے بولیں گے, بائبل والے بول کے پھنس گئے, ڈیز بول کر بولتے ہی ان کے اوپر سائنٹیفک ایرر ان دا بائبل بول کے ورڈ آ گیا. آیا نا یوٹیوب پہ آپ جا کے سائنٹیفک ایرر مارتے بائبل میں, کئی سائنسدانوں نے بائبل کو چھوڑ دیا, کہا اس وقت پہ سورج اور چاند تھا ہی نہیں دن, چھ یوم بولیا. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ چھ یوم بولیا کیونکہ یوم کا معنی آتا ہے اپوک, اپوک کا معنی ہوتا ہے مرحلہ, ڈیوریشن, مدت. یہ جتنا بولنے والا مراد لے گا وہ آئے گا. مثال کے طور پہ جب تم میں دجال آئے گا تو دجال تمہارے درمیان 40 یوم ٹھہرے گا, اس کا پہلا یوم کتنا ہوگا 1 سال کے برابر, اس کا دوسرا یوم کتنا ہوگا 1 مہینے کے برابر, اس کا تیسرا یوم کتنا ہوگا 1 ہفتے کے برابر, اور باقی کے اس کے یوم تمہارے نارمل یوم کی طرح ہوگا. اس کا مطلب یوم سے ہمارا سال بھی ہو سکتا ہے, مہینہ بھی ہو سکتا ہے, ہفتہ بھی ہو سکتا ہے, اور یہ 24 گھنٹے والا دن بھی مراد ہو سکتا ہے, اور کتنا مدت بولنے والا مراد. اس لیے کہتے ہیں 6 یوم میں اللہ نے پیدا کیا, اور پہلے 2 یوم میں آسمان یا زمین, پہلے زمین ہو, پہلے بیس رہے گا تو اس کے بعد چھت آئے گی نا, تو پہلے 2 یوم میں زمین بنائی, اس کے بعد 2 یوم میں آسمان بنایا, اس کے بعد 2 یوم میں زمین سجائی. بنائی اور سجائی میں کیا فرق ہے؟ بنانا الگ ہے, یہ مسجد پہلے بنی لیکن بعد میں سجی, اب اے سی اب آیا تو سجنے کے لیے کافی ٹائم لگتا ہے, اسی لیے والارض بعد ذلك دحاها. اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے پاس آ کر کسی نے کہا یہ قرآن میں اختلاف ہے کہ ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پہلے زمین بنائی, یہاں پر اللہ تعالیٰ سورہ نازعات میں کہہ رہے ہیں کہ والارض بعد ذلك دحاها, کہ اللہ نے بعد میں زمین دحاها کی. تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دحاها ہے بناہا نہیں ہے, بنانا الگ چیز ہے, دحاها معنی سجانا. تو پہلے زمین بنائی, پھر 2 یوم میں آسمان اللہ نے بنائے, پھر اس کے بعد 2 یوم میں زمین کو سجایا گیا. یہ جو سجایا گیا اس کو 7 مرحلوں میں سجایا گیا. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہ اس کے بھی 7 مرحلے. تو سب سے پہلے زمین میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین میں کیا بچھائے, تربت, تربت میں نے سرفیس, اگانے کی طاقت والی مٹی, پھر اس کے بعد پہاڑ, پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے درخت بنائے. اب یہاں پر بائبل میں بھی یہ ترتیب ہے لیکن یہ لوگ کیا کرے, تیسرے دن درخت بولے, لیکن ہمارے پاس پہلے 2 یوم میں زمین بنائے, 2 یوم میں آسمان بنائے, اس کا زمین سجاتے وقت پر درخت کا ذکر آ رہا ہے. تو آسمان تو بن گیا نا, تو سورج اور چاند. تو وہ لوگ بائبل کے اندر غلطی کیا نکالتے ہیں کہ درخت کیسے آیا بھائی بغیر سورج کے, تو ہم بولتے ہیں ہمارے اوپر نہیں پڑا وہ, کیونکہ آسمان بن چکا تھا, اس کے بعد زمین کے تفصیلات ہیں, زمین کے سجانے میں. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس کوئی کانٹرڈکشن ہی نہیں, صحیح مسلم میں جو اللہ زمین کے تفصیلات آئے ہیں وہ 7 دن کے ہیں, اور قرآن مجید میں جو تفصیلات آئے ہیں وہ 6 یوم کے ہیں. دونوں میں کانٹرڈکشن نہیں ہے, کیونکہ یہاں پر زمین کے سجانے کے لیے جو 2 یوم تھے وہ 2 یوم کو 7 مرحلے کا ذکر ہوا, جو زمین سجائی گئی
جو زمین سجائی گئی ہے, پہلے دو دن بنانے کے لیے, دو یوم زمین بنانے کے لیے, پھر دو یوم آسمان بنانے کے لیے, پھر اس کے بعد دو یوم زمین سجانے کے لیے, وہ جو زمین سجائے گی اس کے ساتھ مرحلے ہیں. تو لہذا کوئی کانٹرڈکشن نہیں ہے, کیونکہ آلریڈی آسمان بن چکا تھا, تو نباتات آنے کے لیے کوئی سائنٹیفکلی کوئی پرابلم کی بات نہیں. اور یہی ترتیب ہے سائنس کی بھی. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ جزائے خیر دے, میں نے کئی کتابیں پڑھی. صحیح مسلم کی اس روایت کے بارے میں کسی نے لکھ دیا جلدی میں آ کر منکر, کہا کہ بھائی یہ تو تکرار ہے, قرآن کہتا ہے 6, یہاں پر حدیث میں ہے 7. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کوئی کانٹرڈکشن ہے ہی نہیں. وہ الگ مطلب ایک گھر 6 دن میں بنا, ایک گھر 7 میں بنا, تو کوئی کانٹرڈکشن نہیں. اگر میں یہ بولوں کہ ایک گھر کے بارے میں بولوں یہ 6 دن میں بنا, یہ 7 دن میں بنا, تو تب ہے کانٹرڈکشن. یہ ٹاپک ہی الگ ہے, یہ دونوں ٹاپک ہی الگ ہیں. تو یہ تفصیلات ہیں. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نور بنایا. نور سے مراد سورج نہیں ہے, نور سے مراد خیر ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شر بنایا, نور بنایا. نور کے بعد اللہ تعالیٰ نے شر بنایا. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جانور بنائے, اور اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا. تو یہ پوری کائنات کو سامنے رکھ کر غور کریے آپ, یہ کائنات کو بنانا ہے. خالی ایک مثال دے کر میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں. جب میں نیپال گیا تو میں نے اپنے فلائٹ میں سے جھانک کر دیکھا تو ہمالیہ پہاڑ پر برف جمی ہوئی, اور جو ہے میں نے دیکھا دور سے ہمالیہ پہاڑ کے بڑے بڑے پہاڑ نظر آ رہے ہیں, اس پر اتنا برف ہے. تو میں نے کہا یا اللہ, یہ کائنات کو بنانے والے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنے قوی ہوں, پوری دنیا مل کر اس پہاڑ کو ہلا نہیں سکتی. ہم کیسے عظیم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے شرک کرتے ہیں. تو آیت الکرسی پڑھنے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت کا پتہ چلتا ہے. توحید ربوبیت, توحید الوہیت, توحید اسماء صفات. تو آئیے ہم سب مل کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو آیت الکرسی کے بارے میں کما حق و سمجھنے توفیع عطا فرمائے. اس کے اندر اور جتنے نقطے ہیں جو ابھی بتائے نہیں گئے ہیں, ان سب نقطوں کو سمجھ کر اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت کو پتہ لگا کر شرک سے اپنے آپ کو بچانے کے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیع عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.